ومن باع الصبرة طعام كل قفيز بدرهم جاز البيع في قفيز واحد عند أبي حنيفة رحمه الله تعالى وبطل في الباقي إلا أن يسمى جملة قفزانها. وقال أبو يوسف رحمه الله ومحمد رحمه الله يصح في الوجهين. کتاب البیع چل رہی ہے مولانا، بیوع کے مسائل آپ پڑھ رہے ہیں بھائی. آپ نے اب تک پڑھا کہ بیع ایجاب و قبول سے منعقد ہوتی ہے، اور پہلے جو قول کرتا ہے وہ کیا کہلاتا ہے؟ ایجاب، اور دوسرے نمبر پر جو قول کرے وہ قبول کہلاتا ہے. اور جب ایجاب اور قبول ہو جائیں تو بیع لازم ہو جاتی ہے، اور بائے فوراً اس مشتری فوراً اس چیز کا کیا بن جاتا ہے؟ مالک بن جاتا ہے، اگرچہ ابھی اس کا قبضہ نہیں لیکن وہ مالک بن چکا ہے. آپ دونوں میں سے کسی کو بھی بیع فسخ کرنے کا اختیار نہیں. ہاں البتہ دو وجہ سے اختیار ہے بھائی، ایک کیا کون سا اختیار ہے اس کو؟ اختیار عیب ہے اور اختیار رؤیت ہے. اور اسی طرح اگر خیار شرط رکھا ہو کسی نے اپنے لیے کہ مجھے 3 دن تک فسخ کرنے کا اختیار ہے. پھر یہ مسئلہ بھی آپ نے پڑھا تھا کہ مبیعی یا سمن میں سے جو چیز مشار الیہ ہے، سامنے موجود ہے، اس کی طرف اشارہ کر دیا جائے تو اب اس کی مقدار ذکر کرنا ضروری نہیں، بے کہ پھر ویسے بھی جائز ہو جائے گی. اور سمن کا بیع کے اندر مطلق ہونا صحیح نہیں، اس کی مقدار بھی ذکر ہو اور اس کا وصف بھی ذکر ہونا چاہیے، جبکہ اور بھی کرنسیاں وہاں چلتی ہوں. اس کے بعد آپ نے یہ بھی مسئلہ پڑھا تھا بھائی، کسی چیز کو نقد بیچنا بھی صحیح اور ادھار بیچنا بھی، لیکن ادھار کے اندر کیا چیز ضروری ہے؟ مدت کا متعین ہونا ضروری ہے. یہ کہہ دے جب پیسے آ جائیں گے میں دے دوں گا، وہ دوسرا یا یہ دوسرا کہہ دیتا ہے، بیچنے والا کہتا ہے جی جب آپ کے پاس پیسے آئے تو کیا کرنا، پیسے دے دینا. نہیں بھائی، مدت کا متعین، ورنہ تو جھگڑا آئے گا مولانا. کیا آئے گا؟ جھگڑا. بھائی بائے چاہے گا مجھے اب جلد سے جلد پیسے مل جائیں، مشتری چاہے گا کہ میں جتنے سے جتنا دیر کر سکوں دیر سے دوں. بھائی تو مدت متعین ہونا ضروری. اور میں نے آپ کو یہ مسئلہ بھی بتایا تھا، کوئی چیز نقد بیچی تو سستی بیچی، ادھار بیچتا ہے تو مہنگی، یہ بھی صحیح ہے، لیکن طے ہونا چاہیے بیع کے وقت نقد بیچ رہا ہے یا دوسرے کو بتا دیں. نقد لوگے تو 100 کی، ادھار لوگے تو 120 کی. اب آپ کون سی بیع کرنا چاہتے ہیں؟ نقد کرنا چاہتے ہیں تو 100، اور اگر ادھار کرنا چاہتے ہیں تو پہلے سے طے ہونا چاہیے. سمجھ میں کون سی بیع ہونے لگے. اور یہ مسئلہ بھی پڑھا تھا بھائی آپ نے کہ کسی نے سمن کو مطلق چھوڑ دیا ایسی بستی میں جہاں اس جیسی ایسے علاقے میں جہاں اور بھی اس جیسی کرنسی چلتی ہے، جیسے روپے ذکر کیے، تو کون سی نقدی شمار ہوگی؟ غالب نقدی ہو وہ شمار ہوگی، غالب نقدی. اور اگر غالب کوئی بھی نہیں ہے، مالیت مختلف ہے اور غالب کوئی ایک بھی نہیں ہے، تو بیع کیا ہو جائے گی؟ فاسد، کیونکہ اب جھگڑا آئے گا. اور یہ مسئلہ بھی آپ نے پڑھا تھا کہ ہر قسم کے غلے اور دانوں کی بیع کیل کر کے ماپ کر بھی صحیح ہے اور اندازے کے ساتھ بھی ماپ کر. کیسے بیع؟ کیسے؟ میں نے مثال ذکر کی تھی، ایک آدمی آیا بھائی اور اس نے کیا کہا کہ مجھے 10 قفیز کیا دے دو؟ گندم کے دے دو. آپ نے 10 قفیز اس کو ماپ کر اس کے تھیلے میں ڈال کر دے دی. یہ اب بیع ہوئی کس طریقے پر ہوئی؟ باقاعدہ ماپا. ایک کبھی اندازے سے ہو جاتی ہے بھائی، آپ کے پاس گندم پڑی ہے، ایک آدمی خریدنے آتا ہے، آپ کہتے ہیں کہ اتنی گندم چاہیے بھائی، آپ کہتے ہیں بھائی میرے پاس تو وہ پیمانہ نہیں ہے، لیکن یہ اندازن اتنی ہے، اندازن تقریباً اتنی ہوگی. تو اب آپ بتائیے ہمارا نا ماپا یا اندازہ ہی لگایا؟ یہ بے بھی صحیح ہے، کیونکہ جھگڑے کا خطرہ نہیں بھائی، وہ دیکھ رہا ہے بھائی راضی ہوتا ہے راضی ہو جائے، نہیں ہوتا تو نہ ہو بھائی. اسی طرح اگر کسی معین برتن کے ساتھ بھائی
بیع کر لی لیکن اس کی مقدار کا پتہ نہیں ہے تو بھی بیع صحیح ہو جائے گی. آدمی آیا اس نے آپ سے کہا مجھے 5 قفیز گندم دے دو, آپ کہتے ہیں بھائی قفیز تو پیمانہ اس وقت میرے پاس نہیں ہے, ٹوٹ گیا ہے یا گم ہو گیا. ہاں یہ بالٹی پڑی ہوئی ہے, یہ اتنے اتنے میں ایک بالٹی آپ کو دوں گا جتنی چاہیے. اب پتہ نہیں اس بالٹی میں کتنا, ایک قفیز آتا ہے یا سوا آتا ہے یا پونا آتا ہے, لیکن اس کے سامنے ہے چیز بھائی, تو جھگڑے کا کوئی امکان نہیں. اسی طرح بھائی اگر وزن کا باٹ گم ہو گیا بھائی دکاندار کے پاس, وہ کہتا ہے بھائی یہ وزن کا باٹ تو نہیں ہے, ہاں یہ اینٹ ہے, اس اینٹ کے برابر یہ چیز لیتے ہو تو اتنے کی ملے گی, تو اس میں یہ بھی جائز ہے مولانا, یہ بھی جائز. ہاں آپ کو میں نے بتایا تھا بیع سلم کے اندر ایسا جائز نہیں بھائی, کیونکہ بیع سلم میں اس چیز کا ماپنا یا ادا یا وزن کرنا بعد میں ہوگا بڑی مدت کے بعد, اور ہو سکتا ہے اس دوران یہ چیز کیا ہو, یہ بالٹی یا اینٹ کیا ہو جائے, گم ہو جائے. اب گم ہو گئے, اب ان کی مقدار کا کوئی پتہ تھا, مقدار کا تو پتہ ہی نہیں تھا, تو لہذا جھگڑا ہے. وہ کہے گا کم تھی, وہ کہے گا نہیں زیادہ تھی, دوسرا کہے گا. تو کہتے ہیں آگے بھائی, ومن باع صبرت طعام كل قفیز بدرہم جاز البیع فی قفیز واحد. جی یہاں سے اہم مسائل کچھ بتلا رہے ہیں بھائی. اس مقام پر میری ایک تقریر ہے مولانا, بڑی قیمتی تقریر ہے, وہ لکھ لیجئے سارے بھائی, انشاءاللہ بڑی مفید ہوگی بھائی. اس سے آگے یہ مولانا اس تقریر سے انشاءاللہ قدوری کا پورا ایک صفحہ حل ہو جائے گا, اور باقاعدہ آپ کے سامنے کوئی صورت آئے آپ آرام سے اس کا حکم نکال سکیں گے بھائی. لکھیے بھائی سارے بھائی. کتاب پر نہیں آئے گا بھائی, کاپی میں لکھنا ہے بھائی. اچھا بھائی, چیزیں چار قسم پر ہیں, چیزیں چار قسم پر ہیں. مکیلات, چھوٹا کاف ہے مولانا, مکیلات, موزونات, موزونات زا کے ساتھ, موزونات, معدودات, معدودات, مزروعات زال کے ساتھ ہے, مزروعات. کتنی قسم پر ہے بھائی؟ اول مکیلہ, ثانی ثالث, رابع مزروعات. بھائی دیکھو مکیلہ, کچھ چیزیں آپ ماپ کر لیتے ہیں بھائی, دودھ لینے گئے آپ تو دودھ وہ وزن کر کے دیتا ہے, گن کے دیتا ہے, لمبائی ناپ کے دیتا ہے, یا ماپ کر برتن, مخصوص برتن بھر کر دیتا ہے, مخصوص برتن ہے وہ لیٹر والا بھائی, وہ آپ کو بھر کر دیتا ہے. یہ مکیلات میں سے ہے. کچھ چیزیں موزونات میں سے ہے, وزن کیا جاتا ہے ان کو بھائی. جیسے آپ چینی لینے گئے تو دکاندار کیا کرے گا, 1 کلو یا 2 کلو تول کر دے گا. کچھ چیزیں معدودات ہیں مولانا, گھن کر بیچی جاتی ہیں. جیسے انڈے بھائی آپ لینے گئے, 1 درجن لیتے ہیں یا 2 درجن, گھن کر بھائی. کچھ چیزیں ناپ کر, ناپ کر مولانا بیچی جاتی ہیں. آپ کپڑا لینے گئے بھائی, دکاندار کیا کرتا ہے, گز کے ذریعے اس کو ناپ کر بیچتا ہے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ آگے لکھیے بھائی. پھر معدودات اور مزروعات 2 قسم پر ہیں. پھر معدودات اور مزروعات 2 قسم پر ہیں, متقاربہ اور غیر متقاربہ.
متقاربہ، قاف دو نقطوں والا ہے مولانا، متقاربہ اور غیر متقاربہ، تو کل کتنی قسم کی چیزیں ہو گئی مولانا؟ چھ قسم پر ہو گئی بھائی. مکیلات موزونات تو اسی طرح دو، معدودات کی دو قسمیں اور مزروعات کی بھی دو قسمیں، تو یہ چھ قسم پر ہو گئی چیزیں بھائی. اچھا بھائی، اب آگے دو مقدمات لکھ دیجئے مولانا. مسئلے سے پہلے دو مقدمات کا سمجھنا ضروری ہے، یا مسائل سے پہلے دو مقدمات کا سمجھنا ضروری ہے. مقدمہ اولا، مقدمہ اولا، اولا لکھنا آتا ہے بھائی؟ لام یا بھائی، یا کے اوپر کھڑے رہو. مقدمہ اولا، جب لفظ کل کی اضافت، جب لفظ کل کی اضافت، کل لفظ جانتے ہو یا نہیں بھائی چھوٹے کاف کے ساتھ، جب لفظ کل کی اضافت ایسی چیز کی طرف ہو، ایسی چیز کی طرف ہو جس کا منتہا معلوم نہ ہو، جس کا منتہا معلوم نہ ہو، تو وہ ادنا و اقل کو شامل ہوگا، تو وہ ادنا اور اقل کو شامل ہوگا. یعنی ایک کو، یعنی ایک کو. عند ابی حنیفہ، عند ابی حنیفہ والصاحبین رحمہم اللہ، عند ابی حنیفہ والصاحبین رحمہم اللہ. یہاں تک لکھ لیا بھائی؟ اب اس ضابطے کو سمجھ بھی لو بھائی. یاد رکھو، جب لفظ کل کی اضافت ایسی چیز کی طرف کر دی جس کا منتہا، جس کی انتہا معلوم نہیں ہے، تو وہ کس کو شامل ہوگا؟ ادنا اور اقل، یعنی ایک کو. بھائی ایک دکاندار نے بیچا بھائی، گندم کا ڈھیر پڑا ہوا ہے، بیچتا ہے آپ پر بھائی، آپ کے ہاتھ بیچ رہا ہے، کیا کہتا ہے؟ یہ گندم کا ڈھیر ہے، یہ میں آپ کو بیچتا ہوں، کلو زراع کلو قفیز بدرہم، کلو قفیز، ہر قفیز کتنے کا ہے؟ ایک درہم. یہ گندم پڑی ہے، یہ میں آپ کو بیچتا ہوں، ہر قفیز ایک درہم کا. تو کل کی اضافت ہوئی مولانا، کل، کلو قفیز، کل کی کیا ہوئی؟ اضافت ہوئی. کس کی طرف؟ قفیز کی طرف. اور جس کا منتہا، جس کی انتہا معلوم نہیں. کتنے قفیز ہیں مولانا؟ دس ہیں، بیس ہیں، تیس ہیں، چالیس ہیں، کچھ پتا ہے؟ تو انتہا کا پتا. تو جب بھی لفظ کل کی اضافت ایسی چیز کی طرف ہو جائے جس کی انتہا کا پتا، تو وہ ادنا اور اقل کو شامل ہوگا. ادنا سب سے کم جو ہے، اور کم فرد اقل کو، مقدار کو، اور وہ کتنی ہے؟ ایک بھائی، ایک. معلوم ہوا یہ بیت درست نہیں ہے مولانا، صرف ایک قفیز میں بیت درست ہے بس، کیونکہ اس نے کیا کہا تھا، دکاندار نے کیا کہا تھا؟ کل قفیز بدرہم، ہر قفیز. تو کل لفظ کل کی اضافت ہوئی، اور کس چیز کی طرف ہوئی؟ اور قفیز کی کوئی انتہا یہاں پتا ہے؟ کتنے قفیز ہیں؟
تو ایسے موقع پر یہ کتنے کو شامل ہوتا ہے؟ ادنا اور اقل کو، ادنا مقدار کو، اور ادنا اور سب سے کم مقدار کتنی ہے؟ ایک ہے بھائی، ایک پیمانہ بس. تو لہذا کتنے میں بیعت صحیح ہوگی؟ ایک پہ، ایک قفیز میں بیعت صحیح ہے بس. ذاتہ سب کو سمجھ میں آ گیا؟ مقدمہ ثانیہ لکھیے بھائی، مقدمہ ثانیہ جلدی جلدی لکھو ذرا بھائی. ایک ہے اصل اور ایک ہے وصف. ایک ہے اصل، دو چیزیں ہیں مولانا یہاں، ایک اصل اور ایک وصف. اصل اور عین کے مقابلے میں تو سمن آتے ہیں، اصل اور عین کے مقابلے میں تو سمن آتے ہیں، مگر وصف کے مقابلے میں سمن نہیں آتے، مگر وصف کے مقابلے میں سمن نہیں آتے. جی الگ سطر میں لکھیے، نئی لائن میں بھائی. قلت و کثرت، یاد رکھو کوئی چیز لکھتے ہوئے کاپی کے بالکل شروع سے شروع نہیں کرتے بھائی، اور نہ بالکل آخری کنارے تک لکھتے ہیں، دونوں طرف کچھ تھوڑی سی جگہ چھوڑ دیتے ہیں. سورج سمجھ میں آئی بھائی؟ تھوڑی تھوڑی جگہ دونوں طرف، ایک انچ پونا انچ جگہ ضرور چھوڑا کریں. یہ تحریر کا اصول بنا لیں اپنے، اور تحریر مسلسل نہ لکھا کریں، اس کے پیرے بنا لیا کریں دو چار سطروں کے بعد، پھر نیا پیرا شروع کیا بھائی، اور پھر پیرے کے شروع کے اندر بھی تھوڑی سی جگہ مزید خالی چھوڑ دی جاتی ہے. آپ کتابوں میں دیکھ لیں بھائی، اسی طرح سے عبارت حسین معلوم ہوتی ہے، اس کو پڑھنا آسان ہو جاتا ہے بھائی، حصے بن جاتے ہیں اس کے. اچھا، تو قلت و کثرت یعنی کیل اور وزن، یعنی کیل اور وزن. مکیلات اور موزونات میں اصل ہیں، یعنی کیل اور وزن مکیلات اور موزونات میں اصل ہیں. جبکہ ذراع وصف ہے مزروعات میں، ذراع زال کے ساتھ آئے گا، جبکہ ذراع وصف ہے مزروعات میں. کیونکہ ضابطہ ہے، کیونکہ ضابطہ ہے، ما یتعیب، ما یتعیب، تا دو نقطوں والی بھائی، ما یتعیب بالتبعیض، تبعیض میں بھی مولانا تا دو نقطوں والی ہے، با ہے، عین ہے، یا ہے، ضاد ہے، بعض سے ہے، بعض. ما یتعیب بالتبعیض والتشقیص، تشقیص بھی مولانا تا کون سی ہے؟ دو نقطوں والی بھائی، ادھر سن لو بھائی، تا دو نقطوں والی ہے، پھر شین ہے، پھر قاف دو نقطوں والا ہے، پھر یا ہے، پھر صاد ہے. والتشقیص لکھ لیا بھائی. فالزیادت والنقصان، فالزیادت والنقصان،
فا الف کے ساتھ لکھیں اور لام کے ساتھ زیادت پہ. فزیادت و نقصان فیہ وصف, فیہ وصف وما لیس کذالک, وما لیس کذالک. فالزیادت والنقصان فیہ اصل, والنقصان فیہ اصل. فالزیادت والنقصان فیہ اصل فزیادت و نقصان فیہ. لکھ لیا بھائی؟ جو چیز حصے بخرے کرنے سے عیبدار ہو جائے. ترجمہ مولانا اس کا, جو چیز حصے بخرے کرنے سے عیبدار ہو جائے, حصے بخرے کرنے سے. حصے کرنا بھائی, حصے کرنا وہی مانا ہے. وہ چیز جو چیز حصے بخرے کرنے سے عیبدار ہو جائے تو اس میں کمی اور بیشی وصف ہے, کمی اور زیادتی وصف ہے. تو اس میں کمی اور زیادتی وصف ہے. اور جو چیز ایسی نہ ہو, اس میں کمی بیشی اور کمی اور زیادتی اصل ہے, اس میں کمی اور زیادتی اصل ہے. ترجمہ لکھ لیا بھائی؟ آگے لکھئے. پھر یاد رکھیے, زراع کے دو اعتبار ہیں. پھر یاد رکھیے, زراع کے دو اعتبار ہیں. ایک اعتبار سے وصف ہے, ایک اعتبار سے وصف ہے. تو دوسرے اعتبار سے اصل بھی بنتا ہے, تو دوسرے اعتبار سے اصل بھی بنتا ہے. کیونکہ زراع کے زیادہ ہونے سے چیز بھی زیادہ ہوتی ہے, کیونکہ زراع کے زیادہ ہونے سے چیز بھی زیادہ ہوتی ہے. معلوم ہوا زراع میں اصل بننے کی صلاحیت بھی ہے, معلوم ہوا زراع میں اصل بننے کی صلاحیت بھی ہے. اور یہ اصل کے قائم مقام بن جاتا ہے, اور یہ اصل کے قائم مقام بن جاتا ہے.
جب ہر ذراع کی قیمت ذکر کر دی جائے. جب ہر ذراع کی قیمت ذکر کر دی جائے دونوں مقدمے ختم ہوئے, دونوں مقدمے ختم ہوئے. لکھیے بھائی لکھیے. اچھا بھائی اوپر کیا ذکر ہوا تھا, چیزیں کتنی قسم پر ہیں؟ چار. اور پھر ان میں معدودات اور مزروعات دو دو قسم پر ہیں, تو کل کتنی قسمیں ہو گئیں؟ چھ. جی اب آگے لکھیے الگ سطر میں. پھر یہ چھ قسم کی چیزیں جو ہیں, پھر یہ چھ قسم کی چیزیں جو ہیں انہیں بیچتے ہوئے, انہیں بیچتے ہوئے کل مقدار ذکر ہوگی یا نہیں, انہیں بیچتے ہوئے کل مقدار ذکر ہوگی یا نہیں. اسی طرح ہر پیمانے یا ہر فرد کی قیمت ذکر ہوگی یا نہیں, اسی طرح ہر پیمانے یا ہر فرد کی قیمت ذکر ہوگی یا نہیں. تو کل چار صورتیں بن گئیں, تو کل چار صورتیں بن گئیں. پہلی صورت کہ نہ تو کل مقدار ذکر ہو پہلی صورت کہ نہ تو کل مقدار ذکر ہو اور نہ ہر پیمانے یا ہر فرد کی قیمت, اور نہ ہر پیمانے یا ہر فرد کی قیمت. دوسری صورت کل مقدار تو ذکر نہیں, کل مقدار تو ذکر نہ ہو, کل مقدار تو ذکر نہ ہو مگر ہر پیمانے کی قیمت ذکر ہو, مگر ہر پیمانے کی قیمت ذکر ہو. تیسری صورت, تیسری صورت کل مقدار تو ذکر ہو, کل مقدار تو ذکر ہو مگر ہر پیمانے کی قیمت ذکر نہ ہو, مگر ہر پیمانے کی قیمت ذکر نہ ہو. چوتھی صورت کل مقدار بھی ذکر ہو, چوتھی صورت لکھ لی بھائی پوری, کل مقدار بھی ذکر ہو اور ہر پیمانے یا ہر فرد کی قیمت بھی ذکر, اور ہر فرد یا ہر پیمانے کی قیمت بھی ذکر ہو. چار صورتیں لکھ لیں بھائی الگ سطر میں لکھیے. ان میں سے پہلی صورت کا حکم,
ان میں سے پہلی صورت کا حکم متن میں والاعواز المشار الیہا لا يحتاج الى معرفة مقدارها في جواز البيع میں بیان کر دیا گیا تو چیزیں چاہے ان چھ قسموں میں سے جس قسم کی بھی ہوں سب کا یہی حکم ہے جبکہ باقی تین صورتوں کا حکم ذیل میں دیے گئے نقشے سے معلوم کیا جا سکتا ہے اچھا بھائی اب آپ نے ایک نقشہ بنانا ہے چار خانے بھائی بنائے آگے بھائی صفحے کے اوپر اگر جگہ ہے تو کافی ذرا سات آٹھ لائنیں جگہ ہے تو یہیں پر آ جائے گا نہیں تو اگلے صفحے پہ بنا لیں بھائی چار لائنیں کھینچیں بھائی چار خانے بنائیں بھائی این صفحے کے وسط میں ایک لکیر کھینچیں اوپر سے نیچے کی طرف پھر اس کے دونوں طرف دو دو پھر ایک ایک لکیر کھینچ کر چار ہو جائیں گے پورے بھائی سورت سمجھ میں آ گئے بھائی چار خانے کیسے بنے صفحے کے درمیان میں ایک لکیر لگا لو دیکھو اب صفحہ کی آدھ تقسیم ہو گئی ایک طرف آدھا ہے دوسری طرف بھی آدھا پھر ایک ایک لائن اور درمیان میں دونوں طرف لگا لو تو چار حصے برابر بن گئے اچھا بھائی پہلے خانے میں لکھو بھائی شے کی نوع دوسرے خانے میں لکھیں جب ہر پیمانے یا ہر فرد کی قیمت ذکر کی جائے یعنی پہلی صورت ٹھہرے پہلی صورت نہیں یہ کون سی صورت ہے یعنی دوسری صورت
اگلے خانے میں لکھیں بھائی جب کل مقدار ذکر کی جائے، جب کل مقدار ذکر کی جائے، یعنی تیسری صورت، یعنی تیسری صورت، اگلے خانے میں لکھیں جب کل مقدار بھی ذکر ہو اور ہر پیمانے کی قیمت بھی، جب کل مقدار بھی ذکر ہو اور ہر پیمانے کی قیمت بھی، یعنی چوتھی صورت، یعنی چوتھی صورت، لکھ لیا بھائی؟ چاروں خانوں کے اوپر ایک ایک عبارت آ گئی مولانا، اب اس کے نیچے لکیر کھینچ دیں، یہ عنوان تھا اس خانے کا، ہر خانے کا عنوان اوپر ہم نے لکھ دیا بھائی، اب اس کے نیچے لکیر کھینچیں مولانا، جی اب لکھیے بھائی شے کی نوع کے نیچے لکھیے بھائی، اسی خانے کے اندر لکیر سے نیچے، مکیلات، موزونات، معدودات متقاربہ، اکٹھے ہی لکھنے ہیں سارے بھائی، چاہے ایک سطر میں آ جائیں چاہے دو میں آ جائیں، مکیلات، موزونات، معدودات متقاربہ، ان تینوں کا اکٹھا حکم بیان ہوگا، مکیلات، موزونات، معدودات متقاربہ، لکھ لیا بھائی؟ اگلے خانے میں اس کے سامنے لکھو بھائی صرف ایک فرد یا ایک پیمانے میں بے صحیح ہوگی، صرف ایک فرد یا ایک پیمانے میں بے صحیح ہوگی، اگلے بھائی آگے جو عبارت آپ نے لکھنی ہے وہ دونوں خانوں میں ملا کر لکھنی ہے، سمجھ میں آیا؟ اگلے خانے کون کون سی صورت والے ہیں؟ تیسری اور چوتھی کا ایک ہی حکم ہے، تو لکھتے جانا، اگلے خانے کے اندر بھی لکھتے چلے جانا، دو خانوں کے اندر دو لائنوں میں لکھ سکیں یا تین میں لکھ سکیں، لیکن دونوں خانوں میں لکھتے جائیں مسلسل یقین پر بھائی، اگر مبیعہ مذکورہ مقدار، جی اگر مبیعہ مبیعہ مذکورہ مقدار کے برابر نکلے، اگر مبیعہ مذکورہ مقدار کے برابر نکلے تو بے صحیح ہے، اور اگر کم نکلے تو، اور اگر کم نکلے تو جتنی مقدار ہوگی نہیں، یا یوں لکھیں تو بے، یا یوں اسی طرح رہنے دیں، تو جتنی مقدار ہے اس میں بے صحیح ہوئی، اس میں بے صحیح ہوئی، اور اسی کے بقدر
سمن دینے پڑیں گے اور اسی کے بقدر سمن دینے پڑیں گے۔ مگر ساتھ ساتھ مشتری کو خیار بھی ہوگا، مگر ساتھ ساتھ مشتری کو خیار بھی ہوگا۔ چاہے تو بے کو رد کر دے، چاہے تو بے کو رد کر دے۔ اور اگر مبیع زائد نکلے، اگر مبیع مذکورہ مقدار سے زائد نکلے ایک ہی خانے میں لکھ رہے ہیں یا دو میں؟ دو میں لکھو۔ ابھی ایک میں لکھا ہو تو آپ نے پتہ نہیں چھ سات لائنیں بھر دی ہوں گی، دو میں لکھتے تو تین لائنیں ہو جاتی ہیں چار۔ بھائی کیا لکھا بھائی؟ اور اگر مبیع مذکورہ مقدار سے زائد نکلے تو جتنی مقدار ذکر ہوئی تھی اس میں بے صحیح ہو گئی، جتنی مقدار ذکر ہوئی تھی اس میں بے صحیح ہو گئی اور زائد مقدار بائے کی ہے، اور زائد مقدار بائے کی ہے لکھ لیا بھائی؟ ہاں بھائی، یہ دیکھا، یہ مکیلات، موزونات اور معدودات متقاربہ تینوں کا حکم آ گیا، تینوں صورتوں والا۔ بھائی اب بھائی اگلی صورت ہے معدودات متفاوتہ، پھر پہلے خانے میں آ جائیں، ایسی نیچے لکھنا ہے بھائی، اس کے سامنے پھر ہم نے حکم بھی لکھنا ہے۔ صورت سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ ایسی اس طرح نہ لکھنا کہ اس کے آگے اگلے خانوں میں سے کوئی لکھائی آ رہی ہو، خالی ہو، آخر تک تینوں خانے ایسی لائن میں لکھو نیچے کر کے، ذرا ایک لائن بلکہ درمیان میں خالی چھوڑ دو۔ معدودات غیر متقاربہ، معدودات غیر متقاربہ لکھ لیا بھائی؟ پہلے اگلے خانے میں لکھو مولانا، بے فاسد ہوگی، بے فاسد ہوگی۔ لکھ لیا بھائی؟ اگلے خانے میں لکھیں، اگر مبیع مذکورہ مقدار کے برابر ہو، اگر مبیع مذکورہ مقدار کے برابر ہو، نہ الگ الگ اب لکھنا ہے، اب دونوں میں نہیں لکھنا، بس وہ صرف پہلے والے میں تھا کہ دونوں میں اکٹھا لکھنا تھا کیونکہ دونوں کا حکم ایک تھا۔ اگر مبیع مذکورہ مقدار کے برابر ہو تو بے صحیح، اور اگر کم یا زیادہ ہو تو بے فاسد ہے۔ اور اگر کم یا زیادہ ہو تو بے فاسد ہے۔ اگلے خانے میں لکھے مولانا تیسری چوتھی صورت کا حکم، اگر مبیع مذکورہ مقدار کے برابر ہو تو بے صحیح، اگر مبیع مذکورہ مقدار کے برابر ہو تو بے صحیح ہے۔ اگر اور اگر زیادہ ہو تو بے فاسد ہے، اور اگر زیادہ ہو تو بے فاسد ہے۔ اور اگر کم ہو،
تو جتنی مقدار ہے، جتنی تعداد ہے، تو جتنی تعداد ہے اتنے میں بیع ہو گئی، اتنے میں بیع ہو گئی، اتنے میں، اور اسی کے بقدر ثمن ادا کرنے پڑیں گے، اور اسی کے بقدر ثمن ادا کرنے پڑیں گے۔ لیکن ساتھ ساتھ مشتری کو بیع کو فسخ کرنے کا اختیار بھی ہوگا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ مشتری کو بیع فسخ کرنے کا اختیار بھی ہوگا۔ معدودات غیر متقاربات، تینوں صورتوں کا حکم سمجھ میں آ گیا بھائی؟ اچھا، اب الگ بھائی مزروعات غیر متقاربہ کا حکم آئے گا، پہلی سال خانے میں آ جاؤ۔ مزروعات غیر متقاربہ لکھ لیا بھائی، پہلے خانے میں کیا لکھا؟ غیر متقاربہ۔ اگلے خانے میں اس کے سامنے لکھو بھائی بیع فاسد ہوگی، بیع فاسد ہوگی۔ بیع فاسد ہوگی، کیا لکھا ہے اوپر بھائی؟ کیا لکھا تھا؟ مزروعات غیر متقاربہ۔ بھائی سب سے پہلے اوپر آیا تھا مکیلات، موزونات اور معدودات متقاربہ، اگلا کیا تھا؟ معدودات غیر، اب کیا آ رہا ہے؟ اچھا، اس کے پہلے خانے میں کیا لکھا گے؟ بے فاسد ہوگی۔ اگلے خانے میں لکھو اس کے سامنے مولانا، اگر مبیع مذکورہ مقدار کے برابر ہو تو بے صحیح، اگر مبیع مذکورہ مقدار کے برابر ہو گئی، یہ تیسرے خانے میں لکھ رہے ہیں آپ بھائی، اگر مبیع مذکورہ مقدار کے برابر ہو تو بے صحیح، اگر مبیع مذکورہ مقدار سے کم ہو، سے کم نکلے، اگر مبیع مذکورہ مقدار سے کم نکلے تو بے، تو مشتری کو پورے ثمن دے کر وہ لینا ہوگا، پورے ثمن دے کر وہ لینا ہوگا۔ مقدار کم ہونے سے ثمن میں کمی نہیں ہوگی، مقدار کم ہونے سے ثمن میں کمی نہیں ہوگی۔ البتہ ساتھ ساتھ مشتری کو اختیار ہوگا، بیع کو فسخ کرنا چاہے تو فسخ کر سکتا ہے، البتہ اگر مشتری چاہے تو بیع کو فسخ کر سکتا ہے۔
اور اگر مبیعات زائد نکلے تو سارا مبیع مشتری ہی کا ہوگا، اور پیسے زائد نہیں دینا پڑیں گے، جو طے ہوئے تھے وہی دے گا، اور بائے کو واپس لینے کا وہ زائد چیز واپس لینے کا کوئی اختیار نہیں، جی یہ تیسرے خانے میں آپ نے لکھا بھائی، اب چوتھے خانے میں لکھیں بھائی، اگر مبیع مذکورہ مقدار کے برابر ہو تو بیع صحیح، اور اگر کم نکلے یا زیادہ نکلے، زیادہ والی صورت آگے لکھ لینا، اور اگر کم نکلے تو اتنے ہی سمن میں بھی کمی ہو جائے گی، اور ساتھ ساتھ مشتری کو بے فسخ کرنے کا اختیار بھی ہوگا، اور اگر مبیعات زیادہ نکلے تو جتنا زیادہ ہوگا اسی کے بقدر زائد پیسے، زائد سمن دینے پڑیں گے، البتہ ساتھ ساتھ مشتری کو بے فسخ کرنے کا اختیار بھی ہوگا، جی لکھ لیا بھائی. اب اگلے پھر آ جائیں پہلی سطر میں بھائی، مزروعات متقاربہ، اگلے خانے میں لکھے ہیں بھائی،
بے ایک ذراع میں صحیح ہوگی، بے ایک ذراع میں صحیح ہوگی، بشرطے کے، بشرطے کے ایک ذراع جدا کرنے سے، ایک ذراع کاٹ لینے سے، بشرطے کے ایک ذراع جدا کرنے سے کپڑے کو نقصان نہ پہنچتا ہو، کپڑے کو نقصان نہ پہنچتا ہو، اگلے خانے میں لکھتے ہیں بھائی، بلکہ اگلے خانے میں کیا لکھنا ہے بھائی، وہ دو نشان ڈال دیں، یعنی اوپر والا جو حکم ہے وہی یہاں پر بھی ہے، وہ جو اس کے اوپر جو حکم تھا بھائی، اوپر کیا تھا، اسی خانے میں اوپر دیکھو، غیر جو غیر متقاربہ کا حکم تھا وہی اس کا بھی حکم ہے، یا لکھ لو آگے بھائی، اس کا وہی حکم ہے جو مزروعات غیر متقاربہ کا ہے، اس کا وہی حکم ہے جو مزروعات غیر متقاربہ کا ہے، لکھ لیا بھائی، اگلے خانے میں بھی یہی لکھ لو، اس کا بھی وہی حکم ہے جو مزروعات غیر متقاربہ کا ہے، اس کا بھی وہی حکم ہے جو مزروعات غیر متقاربہ کا ہے، جی لکھ لیا بھائی، نقشہ مکمل ہو گیا بھائی، چلیے بس مولانا باقی پھر اس کو کل حل کرواؤں گا آپ کو بھائی، بڑا قیمتی نقشہ، بڑی قیمتی بحث بھائی، بہت سے مسائل اس سے حل ہو جائیں گے بھائی، چلیے مولانا، هذا هو المرام، اللہ اعلم حقیقت الکلام.